$95 करोड़ हमारा फाइनेंस मिनिस्टर अगर किसी बैंक को फोन करता है कि हमें इतने पैसों की जरूरत है तो वो बैंक भिजवा देगा। पाकिस्तान एक बार फिर क्यों इतनी ज्यादा दहशतगर्दी की लपेट में आता जा रहा है? तहरीके तालिबान पाकिस्तान, उन्होंने ये ऐलान किया था कि हमने पाकिस्तान के अंदर अपनी तंजीम साजी मुकम्मल कर ली है। पाकिस्तान जो है वो एक कुफर की हुकूमत है और हम इसको गिराने के लिए इसकी सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमला करेंगे। टीटीपी के 2 कायदीन जो हैं वो अफगानिस्तान के अंदर जो है मुख्तलिफ हमलों के अंदर मारे गए। व्हाट्सएप हैक हुआ है। साकिब निसार साहब को झूठ बोलने की आदत है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बात से बात के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान अफीफा राव और मेरे साथ मौजूद है मुल्क के नामवर तजिया का रिजवान रजी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। रजी साहब, सियासी खबरें तो बहुत सी हैं और उन पे मैं चाहूंगी कि आप जो है वो भरपूर तरीके से अपना एनालिसिस भी दें जैसे कि आप हमेशा देते हैं। लेकिन सबसे पहले जो मैं खबर आपके साथ डिस्कस करना चाहूंगी वो बोलान में होने वाला एक खुदकुश हमला है जिसमें हमारे कई एहलकार, गालिबन 9 एहलकार जो है वो शहीद हुए हैं, 9 एहलकार जो है वो जख्मी है, जिनमें से 3 की हालत काफी ज्यादा तशवीशनाक है। तो ये पाकिस्तान एक बार फिर क्यों इतनी ज्यादा दहशतगर्दी की लपेट में आता जा रहा है कि पहले कितना बड़ा सामना भी होकर गुजरा है और उसके बाद अब फिर हम इस तरह के जो वाकयात देख रहे हैं उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, ये बड़ी जिसे कहना चाहिए खतरनाक बात है जो मैं अर्ज करने लगा हूँ। हमें इस बात को डिस्कस करना चाहिए और हमारे इदारों को इसकी डिस्कशन की इजाजत देनी चाहिए मीडिया को। टीटीपी जो है तहरीके तालिबान पाकिस्तान, उन्होंने 22 दिसंबर को, मुझे याद है 22 दिसंबर को, हाँ उन्होंने ऐलान किया था 22 दिसंबर को या 22 फरवरी को, नवंबर को उन्होंने ये ऐलान किया था कि हमने पाकिस्तान के अंदर अपनी तंजीम साजी मुकम्मल कर ली है। पाकिस्तान जो है वो एक कुफर की हुकूमत है और हम इसको गिराने के लिए इसकी सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमला करेंगे और इस काम के लिए हमें अगर कुफार की मदद भी लेना पड़ी तो लेंगे। ठीक है। अच्छा, मतलब पाकिस्तान के अंदर वो हमले करने के लिए वो कुफार की मदद लेने को राजी है लेकिन पाकिस्तान को बख्शने के लिए राजी नहीं है। मुसलमानों को भी बख्शने के लिए तैयार नहीं है। ठीक है। मुसलमानों की हुकूमत को बख्शने के लिए वो तैयार नहीं है। उसका जवाब फिर मौलाना तकी उस्मानी साहब ने दिया। तो आगे से जवाब ये आया कि हम अपने उलमा कराम के सामने आपका, उन्होंने कहा कि आप ये, मौलाना तकी उस्मानी साहब ने कहा कि आप ये दुरुस्त नहीं फरमा रहे। मुसलमानों क्या इंसानों की किसी आबाद शुदा बस्ती के ऊपर हमला करने का हुक्म नहीं है, इजाजत नहीं है इस्लाम के किसी भी रुकन के तहत। और फिर उन्होंने साबित किया मुख्तलिफ कुरानी आयात और हदीस के हवाले से। जब वो जवाब, और बड़ा मुसक्कन और मुदल्लल जवाब था, जब उसके जवाब में कुछ नहीं उन्हें सूझा तो उन्होंने कहा कि हम अपने उलमा कराम से मशवरा करेंगे और फिर इसका जवाब देंगे। फिर उन्होंने कुछ दिनों के बाद कहा कि जी हमारे उलमा कराम जो हैं वो आपकी तशरीह से इतफाक नहीं करते, लिहाजा हम पाकिस्तान में हमलों का आगाज करने लगे हैं। फिर उसके बाद फिर हमें पेशावर के अंदर पुलिस लाइन के ऊपर जो है वो मुजाहरा नजर आता है। हमें फौज के मुख्तलिफ ट्रक्स जो हैं जो वजीरस्तान और फाटा, साबिक फाटा के इलाकों के अंदर गए, उनके ऊपर हमले नजर आते हैं। बलूचिस्तान के अंदर भी हमले नजर आते हैं। ये सारा उसका सीक्वल है। इसको खत्म करने के लिए हमारा गुज़िश्ता दिनों वफ़द किया था। पहले हमने वो जो खातून वजीर खारजा है उनको भेजा था। अब गया था हमारा वजीर खारजा, वजीर दिफा एक वफ़द लेके गया था, साथ में ISI के सरबराह। और वहां पे जो मुज़ाकरात हुए वो कोई हौसला अफजा नहीं थे। उन्होंने कहा कि जनाब हम तो इनको नहीं रोकते, ये हमारी तरफ से तो नहीं आ रहे, लेकिन दाइश के लोग जो हैं वो पूरी दुनिया से इकट्ठे होके पाकिस्तान में पेशावर और कोयटा में लैंड करते हैं और वो हमारे मुल्क में आके तबाही मचाते हैं। ये उन्होंने हमें जवाब आगे से दे के भेज दिया। और उसके और इससे बड़ी अच्छी तरह अंदाजा हो सकता है कि सफारती सतह पे उनके और हमारे ताल्लुकात कैसे हैं इस वक्त। जी जी जी। अच्छा, अब उसके बाद 2 बातें हुई हैं। एक बात तो ये हुई है कि टीटीपी के 2 कायदीन जो हैं वो अफगानिस्तान के अंदर जो है मुख्तलिफ हमलों के अंदर मारे गए। 2 उनके लीडर, बड़े मारूफ और खूनखार लीडर जिनको समझा जाता है, वो मारे गए हैं। और जबकि उसका फिर हमने, उसके बाद फिर हमने देखा कि ये
کوئٹہ میں میرا خیال ہے ایک جگہ ہے رشکئی کے اس طرح کا کوئی نام ہے, وہاں پہ یہ اٹیک ہوا اور یہ خود کش حملہ تھا ایک بس کے اوپر جو کہ پولیس والوں کو لے کے جا رہی تھی ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ. تو ان کے بارے میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اب ملک کے اندر اس وقت ہماری ساری توجہ جو ہے وہ پولیٹیکل جو مینوورنگ ہے یا پولیٹیکل اپہیول ہے اس کے اوپر ہے. ہماری اسٹیبلشمنٹ کو, ہماری انتظامیہ کو, ہمارے میڈیا کو توجہ ہی نہیں ہے, وقت ہی نہیں ہے کہ وہ اس اہم مسئلے کی جانب توجہ دے سکیں. دیکھیے اس سر یہ آپ نے پولیٹیکل مینوورنگ کی اور میڈیا کی بات کی, تو آج تک سننے میں کیا آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ ان کی گرفتاری کا بھی خدشہ ہے اور ان کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے کہ جی میڈیا آؤٹ لیٹس ان کی تقریریں جو ہیں وہ آن ایئر نہیں کرنی. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ واقعی کیا اس طرح سے میڈیا پہ آن ایئر نہ کر کے عمران خان صاحب کی جو تقاریر ہے ان کو روکا جا سکتا ہے, کیونکہ سوشل میڈیا پہ تو وہ ہر طرف چھائے ہوئے ہوتے ہیں. ہاں اچھا دیکھیے اس سے پہلے میں ایک اور بات کر دوں. دیکھیے جب پشاور حملہ ہوا تھا تو اس وقت یہ طے ہوا تھا کہ قومی کانفرنس بلائی جائے گی. تو قومی کانفرنس کے اندر تمام پارٹیاں آنے کو راضی تھیں, لیکن پی ٹی آئی نے آنے سے انکار کر دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ اگر یہ کانفرنس جو ہے آرمی چیف بلائیں گے تو ہم آئیں گے. اور یہ بات بھی ریکارڈ پہ رہنی چاہیے کہ 2015 میں جو کانفرنس بلائی گئی تھی آل پارٹیز کانفرنس وہ اس وقت کے آرمی چیف نے بلائی تھی. تو اب بھی انہوں نے کہا کہ جی آرمی چیف اگر بلائیں گے تو آ جائیں گے, میں ان چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا اس اہم موضوع کے اوپر. یہ بات تو یہاں پہ ہو گئی. اب آ جائیے آپ نے جو ابھی کہا ہے کہ جناب اس وقت بہت ساری اور ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اس کے اندر جو ہے وہ ایک تو وہ ہے ثاقب نثار صاحب بھی بول پڑے ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ سر ان کے بولنے سے زیادہ جو ان کا واٹس ایپ ہیک ہو گیا ہے, تو اب آپ کو لگتا ہے کہ وہ وہاں سے بھی کچھ بہت زیادہ چیزیں لیک ہونے کی امید ہے؟ میرا نہیں خیال واٹس ایپ ہیک ہوا ہے. ثاقب نثار صاحب کو جھوٹ بولنے کی عادت ہے اور وہ جھوٹ بول رہے ہیں. واٹس ایپ ہیک نہیں ہوا. نہیں, اگر میں آپ کی بات سچ مانوں اور ان کو اس طرح کی کوئی عادت ہے تو دیکھیں اپنی آدھی بات سے تو وہ پھر گئے ہیں کہ میں نے عمران خان کو مکمل طور پہ صادق اور امین نہیں کہا. وہ صرف 3 نکات تھے اور ان 3 نکات پہ جو ہے وہ صادق اور امین پورے اترتے تھے. تو کیا مطلب ہے کہ پھر اب ہم اس پہ بھی سوچ لیں کہ کوئی ایسی بات انہوں نے بیان دے دی ہے بس. دیکھیں جواز عذر گناہ بدترس گناہ والا بات ہو گئی نا کہ جناب ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے سامنے کوئی سیتا وائٹ کا کیس تھوڑی تھا کہ میں انہیں صادق اور امین قرار نہ دیتا. مطلب ثاقب نثار صاحب جہاں دیدہ آدمی ہیں, ہم انہیں احمد تو نہیں کہہ سکتے کہ صادق اور امین جو ہے کمپریہنسو ٹرم ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب میں یہاں پہ تو صادق اور امین ہوں اور جب پی این این میں بیٹھوں گا تو میں صادق اور امین نہیں ہوگا. میں جب دوبارہ اپنا ملا ہوں گا تو پھر میں صادق اور امین ہوں گا. صادق اور امین کمپریہنسو ٹرم ہے نا. تو اس لیے ہوا یہ ہے کہ ان کی کچھ آڈیوز ریکارڈ ہوئی ہیں اور یہ والی بات جو ہے نا یہ بھی جھوٹ ثابت ہو جانی ہے. ان کی کچھ آڈیوز جو ہے نا وہ ریکارڈ کر لی ہیں اور کنہوں نے ریکارڈ کی ہیں وہ پھر مطلب آپ کو پتا ہے میرے سے زیادہ پتا ہے. ٹھیک ہے, آپ سمجھدار خاتون ہیں تو اس لیے آپ کو جنہوں نے ریکارڈ کی ہیں انہوں نے ریکارڈ کی ہیں. دیکھیے پاکستان کے اندر 2 ادارے ایسے ہیں جن کے پاس یہ والی سہولت دستیاب ہے ریکارڈ کرنے کی, اس لیے اس سے آگے ہم کچھ نہیں بولتے. ان ریکارڈنگز کے اندر ثاقب نثار صاحب جو ہیں وہ عدلیہ کے 2 حاضر سروس ججز کو یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے عدالت کی مینوورنگ کس طرح کرنی ہے, بینچ مینجمنٹ کس طرح کرنی ہے اور کسی ایک. اچھا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں عمران خان کے بارے میں لابنگ نہیں کر رہا تو وہ ڈائریکٹلی ایسا کچھ نہیں کر رہے, وہ جو بھی کر رہے ہیں وہ انڈائریکٹلی کر رہے ہیں. نہیں مطلب یہ جواز کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے. وہ بچے کی طرح نا جب وہ پکڑا جاتا ہے نا چینی کھاتے ہوئے تو وہ فوری طور پہ کہتا میں چینی تو نہیں کھا رہا تھا. ٹھیک ہے نا, کچن میں جا کے بچے کو پکڑ لے تو وہ چینی کھا رہا ہو اگر چوری کر کے ماں سے تو وہ فوری طور پہ کہے گا میں چینی تو نہیں کھا رہا تھا. یہ ثاقب نثار صاحب نے بالکل وہی والی حرکت کی ہے کہ نہیں میں لابنگ تو نہیں کر رہا تھا. بھائی ابھی تک آفیشلی آپ پہ کسی نے لگایا.
لیکن سر ایک اور حرکت بڑی عجیب ہے. اب مطلب انہوں نے اپنے انٹرویو میں یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جی اب اس کے بعد میں اپنا منہ نہیں کھولوں گا اور جو کچھ بھی ہے, جو انکشافات بھی ہے, وہ میرے مرنے کے بعد ایک کتاب کی صورت میں جو ہے وہ سب کے سامنے آ جائیں گے. تو ان کے انٹرویو سے جو اتنے زیادہ کوشچنز اٹھ کھڑے ہوئے ہیں, اب اگر آ کے وہ اس پہ دوبارہ سے بات نہیں کرتے تو پھر ہم اس کا کیا مطلب سمجھیں, یا اس کے بعد آگے تو یہ تو اور انہوں نے ایک وہ کنفیوزنگ سی سچویشن جو ہے وہ کریٹ کر دی ہے. دیکھیے انہوں نے بنیادی طور پہ نا یہ دیکھا کہ میں اپنا پوزیشن کلیئر کر دوں, یہ میرا تجزیہ ہے, میں آئی میں بھی رانگ, مجھے یہ لگتا ہے کہ انہوں نے دیکھا کہ میں اپنی پوزیشن کلیئر کر دوں. جب اس پوزیشن کلیئر کرنے کے اندر ہی انہیں پتا چل گیا کہ یہ تو معاملہ بہت زیادہ بکھر چکا ہے, مطلب پنجابی جن کہنا کھلر گیا معاملہ, تو میں تو اس کو کور نہیں کر سکتا. تو پھر انہوں نے ساتھ میں یہ کہا, کیونکہ جتنے سوالات انہوں نے اٹھائے ہیں یا ان کے انٹرویو کے جواب میں جتنے سوالات اٹھے ہیں, اس کے بعد لازم ہے کہ دیگر میڈیا ہاؤسز بھی ان سے انٹرویو کے لیے رابطہ کریں اور یہی سوالات لے کے جائیں جو انہوں نے خود اپنے انٹرویو میں اٹھائے ہیں. تو جب وہ اس کا بعد اس کا مطلب ہے کہ ان کو تو سر کھجانے کی فرصت نہیں ملنی تھی, تو انہوں نے بیسیکلی اپنے آپ کو ریکیوز کیا کہ میں آئندہ کسی انٹرویو کے لیے دستیاب نہیں ہوں. یہ دیکھیے گا, یہ ان قریب کوئی ایک آدھ اور بھی انٹرویو دیں گے, لیکن سلیکٹو قسم کے لوگوں کو, اپنی مرضی کے لوگوں کو دیں گے. ثاقب نثار صاحب جو ہیں ان کی آڈیوز آئیں گی, ان کی ویڈیو بھی ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میری ویڈیوز جوڑ کے میری آڈیو بنا دی گئی, تو مطلب ویڈیو جوڑ کے ویڈیو بنتی ہے ثاقب نثار صاحب, آڈیو تھوڑی بنتی ہے. تو وہ بہرحال تو انہوں نے ویڈیو کی خالی آڈیو یوز کر لی ہوگی نا. اب آپ ثاقب نثار صاحب پہ اتنا بھی تو شک نہ کریں, ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسا ہو گیا تو. لیکن اب یہ بتائیں کہ یہ عمران خان صاحب کے خلاف جو وہ ایک دم سے ہوا کیوں بدل جاتی ہے؟ اب ایک توشہ کیس میں ان کے خلاف جو وہ ضمانت خارج ہو گئی ہے اور وارنٹ گرفتاری وہ برقرار ہیں, اور اب دوسری طرف ایک طرف ضمانت خارج ہوئی ہے, دوسرے ایک کیس میں انہوں نے اپنی ضمانت جو ہے اس کی درخواست خود واپس لے لی ہے. تو کیا وہ اب کورٹ میں پیش ہوں گے, یا آگے یہ عدالتی سطح پہ عمران خان صاحب کیا کرنے جا رہے ہیں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا, آپ ہماری رہنمائی کریں. نہیں, میں نے رہنمائی نہیں کرنی, ان کی بہت ساری ٹیمیں ہیں جو ہمارے ہائی کورٹ کے اندر موجود ہوتی ہیں. ان کی لائرز کی ٹیمز ہے, صرف لاہور ہائی کورٹ میں ان کی 4 ٹیمز ہیں, جو انہوں نے پی ٹی آئی لائرز ونگ ہے اس کو 4 حصوں میں تقسیم کیا ہوا ہے, اور جیسے ہی کوئی بات ہوتی ہے وہ فوری طور پہ ایک اپلیکیشن ڈال دیتے ہیں. وہ اپلیکیشن انہوں نے لکھ کے رکھی ہوتی ہے, بالکل, جس میں وہ نقطوں کی بھی تبدیلی نہیں کرتے. نہیں, پہلا صفحہ بدلتے ہیں, تو اس کے اوپر جب دستخط بھی جعلی کرتے ہیں, پھڑے بھی گئے تھے پچھلے دنوں, تو وہ اسی لیے مجبوری ہے نا, پہلا صفحہ چینج کرنا پڑتا ہے. ہاں, پہلا صفحہ چینج کرنا پڑتا ہے. اب جیسے ہی وہ اپلیکیشن فائل ہوئی ہے کل اتوار کے روز, تو انہیں پتا چلا کہ جناب اس مقدمے کے اندر تو ہمارے پاس ضمانت پہلے ہی موجود ہے. اچھا, اس مقدمے کے اندر تو ہمیں ضمانت کی ضرورت ہی نہیں ہے. سر وہ کیا کریں, اتنے زیادہ کیسز ہیں, کنفیوز ہو جاتے ہوں گے نا, وکیل بھی تو انسان ہی ہے, کنفیوز ہو گئے ہوں گے. اچھا, اب ایک دن کے اندر ان کی ٹیم نے 34 درخواستیں بھی ہائی کورٹ کے اندر دی ہیں, مطلب 4 ٹیمیں. اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کہ وہ اتنا مصروف ہے اور اتنا زیادہ ان پہ برڈن ہے, تو اس طرح کے سچویشن میں کوئی غلطی ہو سکتی ہے. غلطی ہو سکتی ہے, تو غلطی ہو گئی. جب اپلیکیشن فائل کی تو ہائی کورٹ نے کہا کہ اس کی ضمانت تو آپ کے پاس پہلے ہی موجود ہے اور کل تک کے لیے موجود ہے, تو کل جب آپ نہ جائیں یا کل جو بھی ہو تو اس کے بعد آپ درخواست کے لیے تشریف لائیے گا. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, انہوں نے پھر درخواست واپس لے لی. اب کل ان کو پیش ہونا. اب ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ یہ سلوک چل رہا ہے, دوسری طرف مریم نواز جو ہیں اور اعظم نذیر طارق, ان کے خلاف جو توہین عدالت کی درخواست تھی وہ جو ہے وہ خارج ہو گئی ہے. تو یہ عدالتوں کی کیا موڈ چل رہا ہے, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. دیکھیں, توہین عدالت کی درخواست جو ہوتی ہے, یا توہین عدالت کا جو نوٹس ہوتا ہے, وہ عدالت خود لیتی ہے. عدالت کو اگر محسوس ہو کہ ہماری توہین ہوئی ہے تو وہ عدالت نوٹس لیتی ہے. لیکن کچھ اگر عدالتی حکم کے اوپر عمل درآمد نہ ہو, ٹھیک ہے, تو پھر دوسرا فریق جو ہے وہ عدالت کی توجہ دلوا سکتا ہے کہ جناب آپ نے حکم دیا تھا, انہوں نے اس پہ عمل نہیں کیا, تو لہٰذا ان کے خلاف جو ہے نا آپ توہین عدالت کی کاروائی شروع کریں. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے توہین عدالت کی کاروائی عدالت نہیں شروع کرنا ہوتی. اب جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے
वो 3-2 या 4-3 वाला, उसके बाद मरियम नवाज शरीफ के भी बयानात आए और आजम नजीर तारक साहब के भी बयानात आए। उनको इस बुनियाद पे कि इन्होंने अदालती फैसले के ऊपर गैर जरूरी तौर पे तनकीद की है पीटीआई की, वही 4 टीम में से एक टीम जो है ना, वकला की जो 4 टीम है लाहौर हाई कोर्ट में, उनमें से एक टीम ने तौहीन अदालत की दरखास्त दायर कर दी। अब अदालत ने ये कहा कि देखिए, पहली तो बात ये है कि ये जिस अदालत के ऊपर जो है वो तनकीद हुई है वो हम नहीं है, वो हमसे बड़ी अदालत है, सुप्रीम कोर्ट है, और वो हमसे बेहतर आइन को की तशरीह कर सकती है। अगर उनका ख्याल नहीं है कि ये तौहीन अदालत हुई है तो हम कौन है इसका नोटिस लेने वाले, पहली बात ये आ गई। दूसरी बात ये है कि अगर एट ऑल ये नोटिस लेना भी है तो ये उस अदालत को लेना है जिसकी तौहीन हुई है, हमारी तो तौहीन हुई नहीं है। ठीक है, सूरत हाल जो है वो बेहतर है, उतनी बुरी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद जो है हमें सऊदी अरब से, वर्ल्ड बैंक से और AIIB से जो है वो 95 करोड़ डॉलर मजीद चाहिए अपनी इकोनॉमी को थोड़ा बेहतर करने के लिए, या वही जैसे आप कहते हैं कि हमारी इकोनॉमी जो है वो स्टीरॉइड्स पे चल रही है, तो ये 95 करोड़ डॉलर का स्टीरॉइड अभी हमें और चाहिए। तो आपको क्या लगता है कि ये हमें मिल पाएंगे या आगे क्या सूरत हाल? देखिए, बात इसमें 2 चीजें हैं। 95 करोड़ डॉलर कोई भी बड़ी बात नहीं। 95 करोड़ डॉलर हमारा फाइनेंस मिनिस्टर अगर किसी बैंक को फोन कर दे कि हमें इतने पैसों की जरूरत है तो वो बैंक भिजवा देगा। असल ये मसला नहीं है, ये मसले का हल नहीं है। दिस इज जस्ट स्टीरॉइड। इससे इकोनॉमी नहीं चल सकती। इकोनॉमी चलेगी जब वो जेनेवा वाला 10.5 अरब डॉलर आएगा। इकोनॉमी चलेगी जब जो पैसे रुके हुए हैं हमारे सऊदी अरब की तरफ या यूएई की तरफ वो आएंगे। इकोनॉमी चलेगी जब चाइना जो है वो हमारे साथ बैठ जाएगा मजीद फर्दर प्रोजेक्ट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट करने के लिए और ज़र मुबादला आएगा। और ये जब होगा जब IMF हमारे साथ एग्रीमेंट कर लेगा, ठप्पा लगा देगा। IMF हमें कहता है कि भाई आपकी पहले जो हुकूमत थी यानी 20 फरवरी 2022 को आपने हमारे साथ कुछ मुआहदे किए थे, फिर उन मुआहदों की वायलेशन की थी, लिहाजा जो भी बात आप हमारे साथ बैठ के तय कर रहे हैं पहले उसको इम्प्लीमेंट करें। 1 मार्च वाज द कट ऑफ डेट जब हमने जो इजाफी शुदा टैरिफ जो था बिजली का वो बढ़ा दिया है, उसका इतलाक कर दिया है, गैस के टैरिफ का इतलाक कर दिया है, पेट्रोलियम की कीमतें हमने बढ़ा दी हैं और रुपए को फ्री फ्लोट कर दिया है हमने। ये सारी कंडीशन जो है ये IMF की हैं। अब इसके नतीजे के अंदर ये जो हुआ है, इसके बाद अब वो हमारे पास बैठेगा। देखिए 3 लेवल होते हैं मुज़ाकरात के IMF के साथ। एक होता है टेक्निकल लेवल के मुज़ाकरात, वो हमारे मुकम्मल हो गए हुए हैं। अब टेक्निकल लेवल के मुज़ाकरात में जो बातें तय हुई हैं उसका इतलाक होना है और उसके बाद हमारे होंगे स्टाफ लेवल के मुज़ाकरात। स्टाफ लेवल के मुज़ाकरात हमारे वर्चुअल होने हैं, ठीक है। उन वर्चुअल मुज़ाकरात के अंदर हमने एक प्रपोजल तय करनी है जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड ऑफ IMF के पास जाएगी। अब स्टाफ लेवल के मुज़ाकरात जो हैं वो इसी हफ्ते मुकम्मल हो जाएंगे। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड का ताज़ा तरीन इजलास कब होने जा रहा है, उसमें हम इसको रख देंगे। ये जो स्टेटमेंट जिसके ऊपर आपने मुझे सवाल किया है ये IMF की तरफ से नहीं आई, ये पाकिस्तान किसी ऑफिशियल की तरफ से आई है, पाकिस्तान की वज़ारत ख़ज़ाना की तरफ से आई है। मैं इसको कोई अहमियत देने को तैयार नहीं हूँ क्योंकि ये तो अपने मुंह मियां मिट्ठू बनने वाली बात है ना। ये असल मीनिंगफुल तब होगी या असल इसका असर तब आएगा जब ये बात IMF की तरफ से कही जाएगी। तो फिलहाल सिर्फ मार्केट में गुडविल जनरेट करने के लिए ये बात की गई है। अदरवाइज ना अभी स्टाफ लेवल के मुज़ाकरात शुरू हुए हैं, ना IMF ने कोई उसकी आंख के अंदर कोई ममता उतरी है हमारे लिए, कोई मोहब्बत उतरी है। तो इसलिए इसको बस एक जस्ट एक स्टेटमेंट समझा। तो नाजरीन, आपने रिजवान रजी साहब का एनालिसिस सुना कि IMF का मुआहदा जब तक सामने नहीं आता तो ये सिर्फ एक स्टेटमेंट है। इमरान खान पे बुरा टाइम चल रहा है, मरियम नवाज को रिलीफ काफी हद तक मिल गया। अब देखें कि आने वाले दिनों में जो है वो सियासी सूरत क्या शक्ल इख्तियार करती है, उस पर रिजवान रजी साहब का एनालिसिस जो है वो हम आपको सुनवाते रहेंगे अपने आने वाले व्लॉग्स में। आज का व्लॉग आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से आगाह कीजिएगा। अंटिल द नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।